افسوس بہت دور ہو گلزار نبی سے، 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 بڑی غریبی ہے آقا مجبور ہو گئے ہیں ہم تمہارے در سے، آقا بہت دور ہو گئے ہیں حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے، دیار پاک کی دیوار چومنے آئے، حضور حضور رہے ہیں قافلے، پھر یا نبی پھر نظر میں پھر گئے حج کے مناظر، یا نبی کر رہے ہیں جان والے حج کی پھر دو کرم، پھر یاد بھی آہ پلے زر نہیں رکھتے سفر، سرور نہیں مجھے دربار نبی سے، کاش آئے
نبی سے پھر جا رہے ہیں اہل محبت کے قافلے، پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا، پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا، جب سے قدم پڑے ہیں رسالت ماب کے جنت بنا ہوا ہے مدینہ حضور کا، آئی پھر یاد مدینے کی رولا نے عجز کے سجدے لٹا کر ان کے کوچے میں مقدر اپنا چمکائیں گے جا کر ان کے کوچے میں، انہیں ہم دل ہی دل میں حال دل اپنا سنائیں گے، زمانے کی نگاہوں سے بچا کر ان کے کوچے میں، کبھی ہم گنبد خضرا کو دیکھیں گے، کبھی خود کو نگاہیں بار بار اپنی اٹھا کر ان کے کوچے میں، حبیبی سیدی یا رسول اللہ، اب کسی صورت یہاں پر ہمارا جی چلنا، یہاں ہے منزل قدم قدم پر پہنچنا، در پر تو کہنا سلام لیجئے غلام آیا، اور یہ کہنا بہت سے عاشق
لپٹے سے چھوڑ آیا ہوں شام آیا احزان تہبا یہ دعا کر میرے حق میں مجھ کو بھی بلاوا ملے دربار نبی سے سے تو مجھے بھول نہ جانا اے عازم تیبہ میں طلبگار دعا دربار نبی سے خالی نہیں جائیں گے ہم دربار نبی سے قبر منور کی شفاعت ہوگی آپ کا فرمان مدینے والے نبی تو سائر روسا رسول عربی نبی تو سائر نبی تو سائر روسا رسول عربی مجھ کو نہ بھولنا سلطان مدینے والے بس خالی نہیں جائیں گے ہم دربار